آپ نے فرمایا کہ شریف آدمی اپنی بیوی سے دب کے چلتا ہے, ڈر نہیں ان کی, اس کی عزت احترام میرے, اور کمینہ آدمی بیوی کو دبا کے چلتا ہے. اور آپ نے فرمایا میں کمینہ بن کے نہیں رہنا چاہتا, میں شریف بن کے رہنا چاہتا ہوں, میں اپنی بیوی سے دب کے چلوں, یہ مجھے زیادہ پسند ہے کہ اس کے ساتھ مجھے شرافت کا ٹائٹل ملے گا, کہ میں بیوی کو دباؤں اور مجھے کمینے کا ٹائٹل ملے, یہ مجھے منظور نہیں.